अस्सलाम वालेकुम। आज हम मिल रहे हैं डायरेक्टर फैसल टाउन से जनाब चौधरी सुहैद मजीद मेरे साथ मौजूद हैं और हम उनसे जानेंगे कि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट और हिस्टोरिक जो मोमेंट है जब MOU साइन हुआ है रियल एस्टेट इंडस्ट्री की दो बहुत बड़ी कंपनीज के दरमियान। ZM ग्रुप, जिसे कौन नहीं जानता, जो अपने हॉलमार्क प्रोजेक्ट्स फैसल टाउन की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है, जाने जाते हैं, और उसके साथ साथ जो बेस्ट मार्केटिंग कंपनी स्काई मार्केटिंग, जिसने अपनी शनाख्त और पहचान अपनी क्रेडिबिलिटी की वजह से और अपने जो एंड यूजर्स हैं उनको वो प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करने की सूरत में फराहम की है कि जो उनको बेनिफिशियल साबित हुए। आज आप जानेंगे इस हिस्टोरिक MOU की साइनिंग के हवाले से भी और उसके साथ साथ फैसल टाउन का जो एक विजन है उसके हवाले से भी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया और मुबारक हो। थैंक यू। ये बताइएगा कि आज का ये जो MOU साइनिंग सेरेमनी है, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? आपके ख्याल में ये कितना इम्पोर्टेंट है फॉर ZM ग्रुप एंड स्पेशली फॉर द स्काई मार्केटिंग एज़ वेल? देखिए जी, अभी हम कुछ देर पहले ही बात कर रहे थे कि रियल एस्टेट इज़ अ बिग इंडस्ट्री इन पाकिस्तान, नॉट जस्ट पाकिस्तान, आई थिंक अराउंड द वर्ल्ड एज वेल। इट्स वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इकोनॉमिक फैक्टर्स इन एनी परफॉर्मिंग इकोनॉमीज, और ज़रूरियात में से भी एक है। तो उसी तरह पाकिस्तान में भी उतनी बड़ी एक नीड है। तो अगर हम फैसल टाउन और स्काई मार्केटिंग की बात करें, मेरे ख्याल से हमने हमेशा बिलीव किया है कि लोगों को एक अच्छा प्रोडक्ट टाइमली मैनर में अफोर्डेबल रेट्स के ऊपर दें, और अल्हम्दुलिल्लाह इसी वजह से शायद लोगों ने पिछले 30 साल से ट्रस्ट करते आए हैं और पुरजोश तरीके से इन्वेस्ट करते आए हैं। पर क्योंकि ये डिमांड हर साल बढ़ती जा रही है और ये जो हाउसिंग का गैप है हर साल बढ़ता जा रहा है, तो इसीलिए फैसल टाउन जैसे ब्रांड को भी ज़रूरत है कि टॉप परफॉर्मिंग मार्केटिंग कंपनीज़ हमारे एक फैमिली का हिस्सा बने, हमारे साथ मिलकर काम करें, ताकि जो एक रियल प्रोडक्ट की जो आवाज़ है और रियल जो प्रोडक्ट है वो हम अपने एंड यूज़र्स तक पहुंचा सकें, ताकि उन लोगों को अपनी जमा पूंजी के अगेंस्ट एक ऐसा प्रोडक्ट मिल सके और ऐसे रेट्स पर मिल सके कि जो उनका ख्वाब है घर बनाने का वो पूरा हो सके। तो मेरे ख्याल से ये ना सिर्फ स्काई मार्केटिंग के लिए बल्कि फैसल टाउन के ब्रांड के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम अपने लोगों को एक ऐसा प्रोडक्ट विलास के फॉर्म में देने जा रहे हैं कि जो लोग, इंशाल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि जब घर की चाबियां लेंगे और जिन रेट्स के ऊपर लेंगे तो वो दुआएं देंगे कि जी हमें ऐसी लोकेशन के ऊपर, ऐसी क्वालिटी के साथ, ऐसे अफोर्डेबल रेट्स के ऊपर एक प्रोडक्ट है। जी बिल्कुल सही। अच्छा, ये भी बताइएगा कि विलास का आपने जिक्र किया, ये एक प्रोडक्ट है जो कि इस MOU में होगी या फिर इसके अलावा कुछ और भी ऐसे मंसूबे हैं जो कि इस इश्तराक के नतीजे में हमारे सामने आएंगे, और जो एंड यूज़र है, जो रियल एस्टेट सेक्टर में इंटरेस्ट रखने वाले लोग हैं, इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए आप क्या अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखते हैं? देखिए, आज का MOU एक इंट्रोडक्टरी प्रोसेस था। ये किसी भी सूरत में रिस्ट्रिक्टिव नहीं है कि दिस इज़ द ओनली थिंग बीइंग ऑफर्ड। स्काई मार्केटिंग के साथ हमने एक लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप का आगाज़ किया है, और ये सिर्फ किसी एक प्रोजेक्ट पर नहीं बल्कि एक पार्टनरशिप के ऊपर बेस किया जाता है, जिसके अंदर पहले फेज़ में सिर्फ विलास आ रहे हैं। और जैसा कि आपने बात की कि क्या इन्वेस्टर्स के लिए या बाकी पब्लिक एट लार्ज के लिए फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी, तो इंशाल्लाह जैसे जैसे हम फेजेस बढ़ाते जाएंगे और स्कोप बढ़ाते जाएंगे, तो फैसल टाउन का ब्रांड आज के दिन में ऐसा ब्रांड है जिसके पास बेतहाशा प्रोडक्ट अवेलेबल है, और हर टाइप के अंदर, जिसमें आप लो एंड से 5 मरला छोटे साइज़ से लेकर शॉप्स, बड़े इन्वेस्टर्स के लिए प्लॉट्स, तो इंशाल्लाह इस स्कोप को हम बढ़ाकर ना सिर्फ एक प्रोजेक्ट या एक प्रोडक्ट टाइप बल्कि अक्रॉस मल्टीपल प्रोडक्ट पोर्टफोलियोज, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स को एक्सपांड करेंगे, ताकि हमारे लोगों तक हर वो प्रोडक्ट पहुंच सके जो उनकी रिक्वायरमेंट है। आप क्या समझते हैं कि रिसेशन का बड़ा जिक्र होता है, मार्केट का, ग्लोबल रिसेशन का भी जिक्र हो रहा है, पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं उनका भी जिक्र हो रहा है, इसमें फैसल टाउन जैसे ब्रांड को कामयाबी के साथ आगे चला पाना और जिस तरह से कि फैसल मार्क ने अपनी एक नीश क्रिएट की है उसको लेके चलना आसान साबित होगा? मेरे ख्याल से थोड़ा सा गलत इंटरप्रिटेशन है। इंसान को ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए। रिसेशन बिल्कुल भी नहीं है जी। इसको मैं 2 टियर्स में आपको थोड़ा सा डिफाइन कर देता हूँ। पहली बात जो मैंने आपको जिक्र किया कि पाकिस्तान में बहुत बड़ा हाउसिंग गैप है, और इसको फिल करने के लिए हज़ारों डेवलपर्स भी काम करना शुरू कर दें तो शायद हम वो गैप फिल ना कर सकें। तो रिसेशन उस जगह के लिए होता है जहाँ डिलीवर ना कर, जिन लोगों ने डिलीवर करना है और एक अच्छा प्रोडक्ट लोगों को देना है, तो वहाँ कोई रिसेशन नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह फैसल टाउन जैसे मर्जी हालात रहें हमेशा सक्सेसफुली डिलीवर करता आया है। लोगों का ट्रस्ट बहाल हमेशा हमने रखा है, और इसी वजह से रखा है कि हम डिलीवर कर रहे थे ऑन साइड। तो इसीलिए रिसेशन किसी भी सूरत में नहीं है। दूसरी चीज़, अगर आप चलें रिसेशन का टर्म यूज़ करना ही चाहते हैं, उसका एक और अल्टरनेट है कि रिसेशन नहीं है, ये मेरे ख्याल से इकोनॉमिकली दिस इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटीज़।
کہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ ہر انسان کا خواب رہا ہے ایک گھر خریدنے کا, تو اگر ریسیشن اور پرائسز سستی ہیں تو شاید دس از دا بیسٹ ٹائم ٹو انویسٹ. اور جب مہنگی ہو جاتی ہیں ہم تب ہمیشہ کمپلین کرتے ہیں کہ جی اب ٹرین چھوٹ گئی اور تب لے لینا چاہیے تھا. تو اگر پہلی بات ریسیشن نہیں, ریسیشن ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے ڈلیور نہیں کرنا. پر اگر آپ یہ بھی مان لیں کہ جی ہاں جی اکنامکلی ملک ایک جگہ پر ہے, پرچیزنگ پاور تھوڑی سی کم ہے جو پچھلے شاید کچھ سالوں میں تھی, تو ابھی اکنامکلی حالات بہت بہتر بھی ہو رہے ہیں. نیشنلی انٹرنیشنلی آپ کو بہت پازیٹیو انڈیکیٹرز نظر آ رہے ہیں, اور جس طرح سے اکانومی جا رہی ہے, جس طرح ٹرانزیکشنز بڑھ رہی ہیں, اور گورنمنٹ جس طرح فوکس کرنا شروع ہو گئی ہے کہ ہم پالیسیز ایسی لے کر آئیں, ایک ریئل اسٹیٹ کے سیکٹر کو امپروو کریں, تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے آنے والے دنوں کے اندر یہ بہت امپروو کرے گا اور بہت ایسی نئی ہائٹس پکڑے گا, ایسے بوم کی طرف جائے گا کہ جہاں لوگوں کو نہ صرف پروفٹ میکنگ ہو بلکہ وہ لوگ اس کے اندر بڑے بڑے کاروباری لوگ پیدا ہو سکے اس چیز کے اندر سے. تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے, رائٹ ٹائم ٹو انویسٹ, and I hope people choose the right product to invest in. Yeah, that is very important. So مجھے بتائیے گا وہ کیا کی فیکٹرز ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ فیصل ٹاؤن کو اسٹل ایک رائٹ پلیس ٹو انویسٹ جو ہے وہ بناتے ہیں؟ میرے خیال سے ریئل اسٹیٹ از اے ویری بیسک انڈسٹری ٹو انڈرسٹینڈ. دیکھیں جی اس میں کوئی آپ کو مارکیٹنگ گمکس یا لمبی چوڑی پلانز نہیں بنانے پڑتے, ایز لانگ ایز یو آر ڈیلیورنگ دا رائٹ پروڈکٹ ان دا رائٹ لوکیشن ایٹ دا رائٹ پرائس. تو کیونکہ ایک نیچرل ڈیمانڈ ہے, اوپر سے اگر ہماری انڈسٹری کو دیکھیں تو ہم ایک کریڈٹ بیسڈ اکانومی نہیں, ان ٹرمز آف دا پرچیزنگ پاور ہم کیش بیسڈ اکانومی ہیں, تو دا نیڈ از آلویز دیر. تو ہم نے صرف یہ کرنا ہے کہ لوگوں کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کو امانت سمجھ کر اس کو اچھی کوالٹی پر ایک ٹائملی مینر پر ڈیلیور کرنا ہے. تو آف کورس ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو ان کے پروڈکٹ کے بجائے ساتھ ساتھ جتنی فیسلٹیز, جتنی سروس ان کو کمیونٹی بلڈنگ میں, ان کی زندگی آسان بنانے میں, ان کے بچوں کی زندگی آسان بنانے میں پرووائڈ کر سکیں, کہ ایک دفعہ جب وہ گھر بنا لیں انہیں کسی ضروریات کے لیے ہمارے پروجیکٹ سے باہر نہ جانا پڑے. یہ تو ساتھ چیزیں چلتی رہتی ہیں, پر اگر ہم بیسکس بھی میرے خیال سے ٹھیک کرنا شروع کر دیں تو میرے خیال سے انشاءاللہ بہت کچھ اچیو کیا جا سکتا ہے. اسی لیے ہم نے ہمیشہ فوکس کیا ہے کہ بڑے گیمکس کرنے کے بجائے گیٹ دا بیسکس رائٹ, گیٹ دا نیڈز آف دا پیپل رائٹ, اور سکسیس اللہ کی مرضی سے ساتھ ساتھ چلتی جاتی ہے. بالکل صحیح ہے. ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ گورنمنٹ کا اس طرف بڑا رجحان ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی جو ہیں ان کی انویسٹمنٹس پاکستان میں زیادہ سے زیادہ ہوں, تاکہ اس کے نتیجے میں پاکستان میں ایک پیسے کا جو ہے زر مبادلہ کی صورت میں آنا بھی بہتر ہو. اور بہت ساری ایسی اسکیمس بھی لانچ کی گئی جو کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری سے متعلق کی تھیں. فیصل ٹاؤن کیسے ٹارگٹ کر رہا ہے؟ کیا کوئی آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے کیا کہنا چاہیں گے؟ بیکاز اسکائی مارکیٹنگ کا ایک بہت بڑا ایج جو ہے وہ ان انویسٹرز کا ہے جو کہ بیرون ملک مقیم ہیں اور وہ اسکائی مارکیٹنگ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. سو اس آج کی اس MOU سائننگ سیرمنی کے حوالے سے آپ ان سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی فیصل ٹاؤن برانڈ الحمدللہ ہمیشہ سے آنیسٹی کے ساتھ لوگوں کو پروڈکٹ ڈلیور کرتا ہے, اور جو بھی اوورسیز میں اتنی بڑی نیڈ اب ڈیولپ ہوئی اور جس طرح ریکارڈ لیولز کے اوپر ریمیٹنسز پاکستان میں آ رہی ہیں, تو بڑا ایک ٹیسٹمنٹ ہے کہ جی لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. اور جیسے آپ نے کہا گورنمنٹ بھی کیونکہ اب ایکٹیولی انوالوڈ ہے اس انڈسٹری کو بوم کی طرف لے جانے کے لیے, تو اسکائی مارکیٹنگ جیسی کمپنیز ہمارے ساتھ آئیں گی تو ہمارا یہ پیغام جو ہے لوگوں تک پہنچے گا. تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے جب اسکائی مارکیٹنگ اپنے ممبرز تک, اوورسیز کلائنٹیل تک یہ پروڈکٹ لے کر جائے گی, تو جس طرح کا پروڈکٹ آج کے دن میں اویلیبل ہے, تو آئی ہیو نو ڈاؤٹس کہ لوگوں کی وہ جب خواہش پورے کرنے کی بات آئے گی تو دے ول ناٹ لک اینی ویئر ایلس, دے ول ہیو دا بیسٹ اپرچونٹی. بالکل صحیح. چودھری ظہیر صاحب, یو آر دا سیکنڈ جنریشن. چودھری عبد المجید صاحب از دا ون جن کا یہ برین چائلڈ کہہ لیں یا ویژن ہے جو فیصل ٹاؤن کی صورت میں ہے. بینگ دا سیکنڈ جنریشن, کتنا چیلنجنگ ہے آج کل کے حالات میں, اینڈ ہاؤ یو سی دس ویژن گوئنگ فارورڈ ان فیصل ٹاؤن؟ لیکن جی پاکستان جیسے ملک میں میرے خیال سے کام کرنا تھوڑا سا ٹرکی تو ہوتا ہے, بٹ ایز لانگ ایز یو شو اپ, یو ورک ہارڈ, یو پٹ ان دی آورز اینڈ یو ٹرائی اینڈ میک شیور کہ جی آپ لوگوں کی امانت واپس کریں, اس مینٹالٹی سے کام کرنا شروع کریں تو اللہ بہت برکتیں ڈالتا ہے. تو والد صاحب سے ہم نے ہمیشہ یہی سیکھا
کہ ریگارڈلیس آف دا ٹائم آف ڈے آپ نے کام کرنا ہے, محنت کرنا ہے, جیسے مرضی ملک میں حالات ہو, آپ اپنی جد و جہد جاری رکھیں, آپ محنت کریں, یو شو اپ, یو میک شیور کہ جی آپ کو آج کا کام آج کمپلیٹ کریں, لوگوں کو ڈلیور کریں, لوگوں انڈرسٹینڈ کریں کہ جی آپ جو لوگوں کو ڈلیور کرنے جا رہے ہیں یہ خواب ہے لوگوں کا جو آپ نے پورا کرنا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے میرے خیال سے آپ کے شولڈرز پر کہ آپ نے لوگوں کی خواہش پوری کرنی ہے. ایک میرے خیال سے چھت کا یا گھر کا ڈیسیجن از اے جنریشنل ایسٹ وی ایکوائر, اور ہر کسی کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ ہم اچھی جگہ پر انویسٹ کریں. تو یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے ایک ڈیولپر کے اوپر. تو والد صاحب نے کیونکہ وہ درد, وہ چیز ہمارے اندر انسٹل کی کہ جی آپ نے اسی جذبے کے ساتھ اس کو ڈلیور کرنے کی کوشش کرنی, تو اسی رسپانسبلٹی کے ساتھ وی ٹرائی اینڈ میک شیور کہ جی ہم روز ایسی پالیسیز لے کر آئیں, ایسے ایفرٹ اپنی کمپنی کے اندر ڈالیں کہ ماڈرنائزیشن کی طرف بھی کمپنی گرو کرے, ہمارا پروڈکٹ بھی ایکسیسیبل ہو ہر کسی کے لیے, اور پروفٹ میکنگ سے زیادہ ہماری خواہش یہ ہو کہ ہم لوگوں کو ایک اچھی کوالٹی ان کے بجٹ کے اندر پرووائڈ کر سکیں. میرے خیال سے وین یو ٹرائی اینڈ ورک ود دیز انٹینشنز تو اس میں لوگوں کا ٹرسٹ بھی زیادہ بڑھتا ہے, اور سب سے بڑھ کر اللہ پہ برکتیں بھی بہت ڈالتا ہے. تو اللہ کی مرضی ہو اور اللہ کی برکتیں ساتھ ہوں تو you can achieve anything you want in this world. بالکل صحیح. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. آج ایک بہت ہسٹورک مومنٹ ہے جبکہ ایک MOU سائن ہوا ہے اسکائی مارکیٹنگ اور اس کے ساتھ ساتھ ZM گروپ کے درمیان. یہ دونوں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے ایسے دو بڑے آئیکونس ہیں, وہ کم ٹوگیدر اینڈ ڈیفینیٹلی اس کا بہت سارا فائدہ اور بہت ساری اس کی پروگرس اور بہت سارے پروجیکٹس ہیں وہ ہم دیکھنے والے ہیں ان دا کمنگ ٹائمس ان دا ریئل اسٹیٹ سیکٹر آف پاکستان.